नाज़रीन, कोरोना वैक्सीन की खबरों से अभी दुनिया ने इत्मीनान का सांस लिया ही था कि एक इंतहाई तशवीशनाक खबर सामने आ गई है। सबसे अहम सवाल यह है कि कोरोना वैक्सीन के इस्तेमाल के बाद कोरोना की वबा से जान छूट सकेगी या नहीं, क्योंकि कोरोना वायरस अपनी शक्ल अब बदल कर मजीद हलाकत खेज हो चुका है, मजीद खतरनाक हो चुका है और इस वक्त पूरी शिद्दत से बरतानिया पर हमला आवर हो गया है। कोरोना की इस किस्म को सुपर कोविड यानी सुपर कोरोना कहा जा रहा है। ये आम कोरोना वायरस से 70% ज्यादा खतरनाक है। इसके बाद बरतानिया के मुतासरा इलाकों में दर्जा चहारम का लॉकडाउन लगा दिया गया। इसके तहत लोगों के अपने अपने इलाकों से बाहर निकलने पर पाबंदी है और न किसी को इन इलाकों में आने की इजाजत। पहले इटली, नीदरलैंड और बेल्जियम, ऑस्ट्रिया, जर्मनी और आयरलैंड ने बरतानिया से आने और जाने वाली परवाजें मुअत्तल की। अब पाकिस्तान ने भी बरतानिया से मुसाफिरों की आमद पर पाबंदी लगा दी है। इस पाबंदी का इतलाक उन तमाम लोगों पर होगा जो बरतानिया से अपना सफर शुरू करेंगे या गुज़िश्ता 10 दिनों में बरतानिया में रह चुके हैं। BBC ने सिविल एविएशन अथॉरिटी के हवाले से बताया है कि पाकिस्तानी पासपोर्ट रखने वाले वो लोग जो आर्जी वीज़ों पर बरतानिया गए थे, इन्हें फ्लाइट से पहले 72 घंटे के अंदर अंदर कोरोना का टेस्ट करवाना होगा। नतीजा मनफी आया तो ही पाकिस्तान सफर करने की इजाजत होगी। पाकिस्तान आने पर भी PCR टेस्ट लिया जाएगा और इसका नतीजा आने तक इन्हें सरकारी तहवील में रहना होगा। सऊदी अरब भी तमाम बैनुल-अक़वामी परवाज़ों पर पाबंदी लगा चुका है। वायरस की नई शक्ल के बारे में इस वक्त हतमी तौर पर कुछ नहीं कहा जा सकता। BBC के मुताबिक एक गैर यकीनी की सूरत हाल है। वायरस की नई किस्म तेजी से पुरानी किस्म की जगह ले रही है। नई किस्म खुलियों को मुतासर करती है। इस बारे में पहली बार सितंबर में मालूम हुआ। नवंबर के महीने तक कोरोना मुतासरीन की 1/4 तादाद नई किस्म से मुतासर हुई। दिसंबर के वस्त तक 2/3 मरीज कोरोना की नई किस्म से मुतासर हुए। माहिरीन मई के महीने से भी इस खदशे का इजहार कर चुके थे कि वायरस अपनी शक्ल बदल रहा है। यह भी कहा गया था कि मुमकिन है जब तक वैक्सीन बने उस वक्त तक वायरस मुश्किल शक्ल अपनी बदल चुका हो और वैक्सीन इस पर असर ही न कर सके। अमेरिका और पेरिस में वायरस की एक ऐसी किस्म भी सामने आई थी जो बच्चों पर ज्यादा शिद्दत से हमला आवर होता था। सुपर कोविड का जो पहला और भरपूर हमला है वो इस वक्त बरतानिया पर हुआ है। बरतानिया में सूरत हाल क्या है, हमारे नुमाइंदे लाइव मौजूद हैं इस वक्त हमारे साथ। कौसर काज़मी साहब, कौसर साहब, ये इस वक्त एक ऐसी सूरत हाल हमें बताई जा रही है यूके में, बरतानिया में, जहां पर लॉकडाउन को मजीद सख्त कर दिया गया है। हालात कैसे हैं वहां के इस वक्त? जी अली, बिल्कुल जिस तरह के पहला हमला हुआ था कोविड-19 का, उस वक्त अलामात जाहिर होती थी लोगों के अंदर। ऐसी अलामात थी जिससे अंदाजा हो जाता था कि ये शख्स जो है ये कोरोना वायरस में मुब्तला हो चुका है। बल्कि अब जो है वो एसिम्प्टोमेटिक, मोर कंटेजियस और मोर वायलेंट है। ये जो एक नई किस्म बरतानिया में आई है और बड़ा शदीद हमला किया है इसने जो बरतानवी अवाम है उन पर। आज तकरीबन 215 पिछले 24 घंटों में 215 अफराद लुकमा अजल बने इस वायरस के सबब। शदीद तरीन खौफ पाया जाता है अब अवाम में, क्योंकि पहले ये होता था कि एक अलामात जाहिर होती थी और एक शख्स खुद को आइसोलेट कर लेता था, जबकि अब हालात ऐसे हैं कि बगैर किसी अलामत के आप इसमें मुब्तला हो सकते हैं। और ये यंग जो पीपल हैं, पहले ये होता था कि बुजुर्गों पे हमला आवर होता था जो पहली वेव थी, अब हालात ऐसे नहीं है। चाहे आपकी उम्र के किसी भी हिस्से में है, ये वायरस आपको मुतासर कर सकता है। इस वक्त बरतानिया को जो है वो सफरी पाबंदियों का सामना है। जो इंग्लिश चैनल है जहां से बरतानिया की जो खुराक की आमदोरफ्त है वो भी उसी सिलसिले से होती है। जो इंग्लिश चैनल है वही एक सोर्स है कि पूरे यूरोप से जो गजाई अजनास हैं वो बरतानिया तक पहुंचती हैं, जो मेडिसिन हैं वो भी उसी रास्ते से आती हैं। जो सफरी पाबंदियां लगी बरतानिया पे, 40 से ज्यादा ममालिक ने ये पाबंदियां लगाई, उस वजह से ये इंग्लिश चैनल भी बंद होकर रह गया और जो राब्ता है बरतानिया का यूरोप में दीगर दुनिया से वो बिल्कुल मुनक़ता होकर रह गया है। हालात काफी सख्त हैं। ये जो कोरोना वायरस एक नई सुपर कोविड आया है, ये यकीनी तौर पर लोगों को बरतानिया के अंदर शदीद मुतासिर कर रहा है। कौसर काज़मी, बरतानिया में परवाजों के हवाले से जो पाबंदी लगी है उसके बारे में बताइएगा कि अब बरतानिया जो है वो इस वक्त मुकम्मल ऐसे लॉकडाउन में है कि जिसमें ना कोई बाहर से परवाज आ सकती है ना कोई यहां से बाहर जा सकती है। बिल्कुल अली, इसी तरह की जो हिदायत दी गई हैं। जबकि पाकिस्तान में तो ये कहा गया है कि जो लोग पाकिस्तानी पासपोर्ट रखते हैं उनको आने की इजाजत है, लेकिन बरतानिया में इस वक्त खुसूसन लंदन की आपको मैं बात करूं कि यहाँ से निकल के आप जो दीगर शहर हैं वहां पर भी आपको नहीं जाने दिया जा रहा, आप पे ये पाबंदी आयद कर दी गई है।
جو پروازیں ہیں اس وقت جو لوگ آ جا رہے ہیں، جو کل 3-4 پروازیں گئی ہیں یہاں سے لندن سے، لیکن اس کے بعد یہ بتایا جا رہا ہے کہ مکمل طور پر پابندی ہوگی، جو خصوصاً 40 ممالک نے پابندی لگائی ہے برطانیہ پہ. تو یہ فلائٹ کا ٹھیک ہے. کوثر قاسمی ہمیں لندن سے اپڈیٹ کر رہے تھے. بہت بہت شکریہ آپ کا. ہمارے ساتھ نیشنل ٹیسٹنگ لیبارٹری کی ڈائریکٹر ڈاکٹر غزالہ روبی صاحبہ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحبہ شکریہ آپ کے وقت کا. ڈاکٹر صاحبہ مجھے آج بھی یاد ہے کئی ماہ پہلے آپ نے ایک انٹرویو میں، بلکہ میری ہی ٹی وی پہ آپ نے انٹرویو دیا تھا میری پروگرام میں، آپ نے کہا تھا یہ وائرس خود کو میوٹیٹ کرے گا اور کر رہا ہے. اس وقت آپ نے کہا تھا کہ تقریباً کوئی 35 بار میوٹیٹ کر چکا ہے، اپنی حیت تبدیل کر چکا ہے. یہ وہی میوٹیشن ہے ڈاکٹر صاحبہ جس کے نتیجے میں ایک سپر کووڈ سامنے آیا ہے؟ جی بالکل. السلام علیکم. تھینک یو ویری مچ حیدر. آئی ٹولڈ یو ارلیئر، بہت ماہ پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس وائرس کی جہاں بہت سی اور پراپرٹیز ہیں، اس کی سب سے بڑی پراپرٹی یہ ہے کہ یہ ہائیلی میوٹنٹ وائرس ہے اور بڑی تیزی سے اپنی شکل بدلتا ہے. اور ونٹر کا سیزن اس کے لیے بہت فیوریبل ہے کہ میوٹیٹ کرے اور ٹرانسمٹ بڑی ایزیلی ہوتا ہے ایک سے دوسرے لوگوں میں. جیسے کہ ابھی یو کے کی نیوز آئی ہے کہ 70% ہائر ٹرانسمیسیبل ہے یہ دوسرے وائرس سے. اسی لیے اس کو سپر کوائلڈ وائرس کہا گیا ہے، کیونکہ بالکل اس نے اپنی شیپ چینج کر لی ہے. اور کیوں شیپ چینج کر لی، یہ آپ کو بتایا تھا کہ جتنے بھی RNA وائرسز ہیں وہ سب اپنی شیپ چینج کرتے ہیں، لیکن کووڈ-19 کی سب سے بڑی پراپرٹی یہ تھی کہ یہ اپنی بڑی تیزی سے شیپ چینج کرے گا. اور یہ آپ کے سامنے ہی ہے کہ ہم نے کتنی اس کی شکلیں دیکھی. اب کتنی قسم کی 5 قسم کی ویکسینز اس کے لیے بنی ہیں، اور جس کے لیے ڈفرینٹ کنٹریز میں ٹرائل ہو رہے ہیں. ہمارے ملک میں بھی ٹرائل ہو رہے ہیں اور ٹرائل کا پہلا فیز جاری ہے. دوسرا فیز جنوری میں لگنا تھا، لیکن یو کے میں جو پہلا کیس جو اس سپر وائرس کا انفیکٹ ہوا ہے وہ 9 دسمبر کو ہوا ہے. 9 دسمبر کو پتا چلا کہ دیٹ از ناٹ دا نارمل کووڈ-19، دیٹ از دا ڈفرنٹ ون دیٹ ہیز بین میوٹیٹڈ، جس نے اپنی شیپ بالکل چینج کر لی ہے. اور وہ چینج شیپ کے ساتھ آیا ہے. ڈاکٹر صاحبہ 62% ہم لوگ اپنے آپ میں اتنے کانفیڈنٹ تھے، اتنے مطمئن تھے کہ اب ویکسین آ چکی ہے اس کورونا سے، آج نہیں تو کل جان چھوٹ جائے گی. اب یہ جو نیا کورونا آیا ہے، یعنی کورونا کی نئی شکل آئی ہے، کیا موجودہ ویکسین اس پر اثر انداز ہو پائے گی؟ یہ تو دوسرے ٹرائل کے بعد پتہ چلے گا، کیونکہ پہلا ٹرائل تو جن لوگوں پہ کیا گیا وہ انہی پہ تھا جو کہ پہلی والی فارم کسی ساتھ انفیکٹڈ تھے. یہ دوسرے ٹرائل کے رزلٹ کے بعد پتہ چلے گا. اور دوسری بات ہے کہ جتنے بھی جینز ہم نے اس سے پہلے ریکگنائز کیے ہیں وہ ان کے لیے بنائی گئی تھی، ان سٹرینز کے لیے بنائی گئی تھی. یہ تو نیا سٹرین ڈسکور ہوا ہے جس نے 62% مور انفیکٹ کیا ہے یو کے لوگوں کو، اور جس میں سے آپ نے دیکھا ہے کہ 250 سے زیادہ اموات بھی ایک دن میں ہو چکی ہیں، جس کے نتیجے میں لوگوں نے فلائٹس بند کر دی ہیں اور Tier 4 کا لاک ڈاؤن وہاں پہ لگ گیا کہ آپ اپنے گھر سے بھی باہر نہیں نکل سکتے. اب لوگوں نے اس سے ڈرنا چھوڑ دیا تھا. اصل میں پہلی ویو ختم ہوئی، لوگوں نے سوچا اب تو یہ بالکل ایزی ہو گیا ہے، ویکسین آ گئی ہے، بہت ایزی سی بات ہے. جبکہ ڈفرینٹ ویکسینز ہیں. یہ ویکسین یہ ہے کہ اینٹی باڈی ہوتی ہے یہ، اور آپ یہ اس کا سٹرکچر جو ہے وہ باہر پروٹین کے کووڈ لگے ہوئے ہیں، کومز اس کی پروٹین کی ہیں، اور وہ اینٹی باڈیز آیا وہ اندر جا کے اس کے نیوکلیس کے اندر اس کے RNA کو ڈیٹیکٹ کرتی ہیں یا نہیں کرتی. اسی لیے ڈفرینٹ قسم کی ڈفرینٹ ویکسینز بنائی جا رہی ہیں. اور تیسری بات یہ ہے کہ ابھی یہ بھی نہیں پتا کہ آیا وہ ویکسین اندر جا کے آپ کے اندر میوٹیٹ ہو رہی ہے. یہ ہیومن جینوم کے اندر جا کر بھی میوٹیٹ ہونی ہے. ابھی تو اس کی ڈفرینٹ فارمز آنی ہیں. ابھی تو ونٹر کا سیزن بہت ڈینجرس ہے، بہت ڈینجرس ہے. اس کے لیے تو اسی طرح کا لاک ڈاؤن چاہیے جس طرح کے بہت فرسٹ میں جب آیا تھا تو مارچ اپریل میں اسٹرکٹ لاک ڈاؤن تھا، اس طرح کا لاک ڈاؤن ان کو کر دینا چاہیے تھا سیکنڈ ویو کے ساتھ ہی، ونٹر کے ساتھ. سردیوں کا موسم زیادہ خطرناک ہے اس وقت کورونا کے لیے، بلکہ کورونا کے لیے زیادہ موضوع ہے اور ہمارے لیے زیادہ خطرناک ہے. ڈاکٹر غزالہ روبی صاحبہ بہت بہت شکریہ. آپ کے وقت کا ذکر ہوا کورونا کی ایک نئی فارم کا جس سے مزید تباہی مچائی ہے. آگے بڑھیں گے. ناظرین، اپوزیشن تحریک کے مرکز میں آتش فشاں پک رہا ہے. اپوزیشن جماعتوں کو اکٹھا کرنے والی پارٹی پر خود اپنی بقا کا خطرہ منڈلا رہا ہے. ایک بحران JUI کی دہلیز پر دستک دے رہا ہے. ایک طرف مولانا فضل الرحمان کے خلاف نیب کا پہیہ چل رہا تھا، اب ان کی پارٹی کے رہنما بھی مولانا کے خلاف اعلان بغاوت کر رہے ہیں. مولانا فضل الرحمان کی سربراہی کو JUI کے سینئر ترین رہنما
چیلنج کر رہے ہیں، ان کی قیادت پر سوال اٹھا رہے ہیں۔ گزشتہ روز جمعیت علماء اسلام کے سینئر رہنما اور سابق چیئرمین اسلامی نظریاتی کونسل مولانا محمد خان شیرانی نے کوئٹہ میں نہ صرف اپوزیشن اتحاد کے خلاف سخت زبان استعمال کی ہے بلکہ مولانا فضل الرحمان کی سربراہی پر بھی سنگین الزامات لگا دیے ہیں۔ مولانا شیرانی نے پارٹی کی نئی صف بندی کا اعلان کرتے ہوئے ناراض رہنماؤں کے ساتھ رابطوں کو بھی استعمال کرنے کا اشارہ دیا۔ البتہ رابطہ پر مابین کے برقرار اور جاری ساتھ ضروری نہیں۔ مولانا شیرانی نے نہ صرف مولانا فضل الرحمان کو کڑی تنقید کا نشانہ بنایا بلکہ اپوزیشن تحریک کو بھی ذاتی مفادات کی تحریک قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان نہ صرف یہ 5 سال مکمل کریں گے بلکہ اگلے 5 سال بھی ان کے ہی ہوں گے۔ عمران خان مخاصمت اصول ندی دا مفاهمت لپاره دی دا کم تر ټول شي د وهار یو خپل ورکسوي د ورسو یو کم یو خپل ورکمنده په غوړي اړه نشته ډیر وخت ویل۔ مولانا شیرانی کے اس دھماکہ خیز بیان کے بعد جے یو آئی ایف اے نے ہنگامی طور پر اعلیٰ سطح کا اجلاس بھی طلب کر لیا جس میں ان کے اس بیان کی تحقیقات کی جائیں گی۔ پارٹی پالیسی کے خلاف بیان دینے پر جے یو آئی کے ایک مرکزی رہنما کے خلاف بھی ایکشن لیا جا چکا ہے۔ چند ہفتے پہلے ہی حافظ حسین احمد نے مسلم لیگ نواز کے قائد نواز شریف کے بیانیے کو کڑی تنقید کا نشانہ بنایا تھا جس پر مجلس شورا نے پارٹی کے ترجمان حافظ حسین احمد کو عہدے سے ہٹا دیا تھا۔ انڈیا میں اتحاد کے لیے خطرہ بننے والے بیان پر جے یو آئی نے فوری ایکشن لیا تھا لیکن مولانا شیرانی کا نشانہ مولانا فضل الرحمان کی ذات ہے۔ مولانا شیرانی کا ہدف جمعیت علماء اسلام کی تقسیم نظر آ رہا ہے۔ دھڑے بازی کو کامیاب بنانے کے لیے وہ نئے پارٹی دفاتر بنانے کا اندیا بھی دے رہے ہیں۔ یہ پہلا موقع نہیں ناظرین کہ جب پارٹی کے اندر سے مولانا فضل الرحمان کے خلاف آواز اٹھ رہی ہو۔ اس سے پہلے مفتی محمود جو جمعیت علماء اسلام کے امیر تھے اکتوبر 1980 میں ان کی وفات کے بعد بھی جے یو آئی دھڑے بندی کا شکار ہوئی تھی۔ مفتی محمود کے انتقال کے 1 سال بعد 1981 میں مولانا فضل الرحمان کی دستار بندی ہوئی تو مولانا سمیع الحق نے الگ گروپ کا اعلان کر دیا تھا۔ اس کے بعد جمعیت علماء اسلام 2 دھڑوں یعنی جے یو آئی ایف اے اور جے یو آئی سین میں تقسیم ہو گئی تھی۔ اس اختلاف کی کئی وجوہات میں سے ایک اہم ترین وجہ مارشل لا حکومت تھی۔ مولانا سمیع الحق جنرل ضیاء کی حکومت میں شامل ہونا چاہتے تھے لیکن مولانا فضل الرحمان ایم آر ڈی کا حصہ بننا چاہتے تھے۔ اسی بنیادی اختلاف کی وجہ سے پارٹی 2 حصوں میں بٹ گئی۔ قدم قدم پر ہماری پالیسیاں متضاد ہیں جی۔ ابتدا سے ایم آر ڈی کے ساتھ یہ جھگڑا شروع ہوا ہے۔ میرا جھگڑا نہیں تھا بلکہ تمام اکابرین علماء محدثین بزرگ مولانا درخواستی وغیرہ سب اس پر ناراض تھے کہ یہ ایم آر ڈی کے ساتھ تعاون کرنا اور چلنا پھر اس کے نتیجے میں بے نظیر کا آنا یہ سب چیزیں سامنے تھی۔ آج ایک بار پھر پارٹی کے سینئر رہنما مولانا فضل الرحمان کے مد مقابل ہیں۔ 1981 میں حکومت کے خلاف اپوزیشن کی بحالی جمہوریت کی تحریک کے موقع پر جے یو آئی سین نکلی تھی۔ آج بھی حکومت کے خلاف اپوزیشن جمہوری اتحاد کی تحریک کے موقع پر جے یو آئی شین نکلتی نظر آ رہی ہے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ ایک جانب جے یو آئی کے اندر سے مولانا فضل الرحمان کے خلاف آوازیں اٹھ رہی ہیں، دوسری جانب مولانا کے خلاف نیب کا شکنجہ بھی سخت ہوتا جا رہا ہے۔ جے یو آئی سربراہ کے اثاثوں کی چھان بین ہو رہی ہے، ایک تفصیل سامنے لائی جا رہی ہے۔ مولانا فضل الرحمان کے بھائی اور قریبی ساتھیوں کی طلبی تک ہو چکی اور تحقیقات کا یہ دائرہ آہستہ آہستہ مولانا تک وسیع ہوتا نظر آ رہا ہے۔ حکومت کی جانب سے مولانا کے مبینہ اثاثوں پر مبنی دستاویزات بھی سامنے لائی جا چکی ہیں جس میں جے یو آئی کے امیر کے مبینہ اثاثوں اور فرنٹ مینوں کی تفصیلات دی گئی ہیں جن کے مطابق مولانا فضل الرحمان بنگلے، ہزاروں کنال زرعی اراضی اور دکانوں کے مالک ہیں، جبکہ حال ہی میں مولانا نے داماد کے ذریعے چک شہزاد اسلام آباد میں
3 ارب مالیت کی زمین خریدی. اس کے علاوہ مولانا کا F8 اسلام آباد میں بنگلہ, پشاور, کراچی اور کوئٹہ میں فلیٹس اور مارکیٹیں بھی شامل ہیں, جبکہ ڈیرہ اسماعیل خان میں 5 ایکڑ اراضی ہے. یہی نہیں بلکہ مولانا فضل الرحمان دبئی میں بھی ایک فلیٹ کے مالک ہیں. اس کے علاوہ مولانا فضل الرحمان پر خیبر پختونخوا میں 1,37,000 اراضی کی غیر قانونی الاٹمنٹ کا بھی الزام ہے. حکومتی دستاویز میں مولانا فضل الرحمان کے مبینہ طور پر 5 فرنٹ مینوں کا بھی نام موجود ہے. مولانا فضل الرحمان کی قیادت کو متنازع بنانے کا نقصان اپوزیشن کی پوری تحریک کو ہو سکتا ہے. مسلم لیگ نواز اور پیپلز پارٹی سمیت اپوزیشن کی 10 جماعتوں نے انہی کے ہاتھ پر بیعت کیا ہوا ہے. اپوزیشن مولانا کو ہی اصل قوت سمجھتی ہے اور حکومت بھی مولانا فضل الرحمان سے ہی اصل خطرہ کر رہی. مولانا فضل الرحمان اصل میں ساری جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس کے مین محور ہیں اور انہی نے نواز شریف کو آگے لگایا ہوا ہے. جب بھی قائد جمعیت کا حکم ہوگا کہ کل پہنچاؤ پرسوں پہنچاؤ, ویسے انہوں نے اپنے طور پر استعفے تیار رکھے ہیں. جب آرڈر ہوگا تو یہ استعفے ہر پارٹی ہیڈ کو ان کی پارٹی کے اراکین دے دیں گے. آج بھی حکومت کی توپوں کا رخ مولانا فضل الرحمان کی طرف ہی نظر آ رہا ہے. آج وفاقی وزراء علی امین گنڈاپور اور فیصل واوڈا اپنی پوری پریس کانفرنس میں مولانا فضل الرحمان پر ہی کڑی تنقید کرتے. انہوں نے کہا جی کورٹس کے پاس اب چلے جائیں, آپ کو صادق امین ڈکلیئر کر دیں, اگر کورٹس میں کوئی اعتراض نہیں ہے تو وہ آگے جواب دیتا ہے کہ میں کورٹس کے پاس کیا جاؤں, میں تو جوتے کی نوک پہ سمجھتا ہوں لوگوں کو. تو یہ کیا آئین اور قانون سے بڑا ہو گیا ہے؟ یہ اس کا ایک بی خان میں ایک 40 کنال کے اوپر ایک نہیں بنگلات ہیں, 6 بنگلے ہیں. اس کے شہیدوں کی زمین اس نے پتے سے لی ہے اور نیب کے سوال نامے میں وہ شامل ہے کہ بتاؤ کہ تمہیں یہ زمین کیوں ٹرانسفر ہوئی ہے. یہ جواب اگر نہیں دیتا سمجھے چور ہے. حکومت اپوزیشن کے دوسرے قائدین کو چھوڑ کر مولانا کو ٹارگٹ کر رہی ہے. نیب تحقیقات کا پہیہ تیز ہو چکا ہے اور اب JUI کے اندر بھی پھوٹ پڑتی نظر آ رہی ہے. یعنی JUI کے امیر طاہرے چیلنجز کا سامنا کر رہے ہیں اور سوال یہ بھی ہے کہ اگر مولانا فضل الرحمان کسی مشکل میں گھرتے ہیں تو اس سے اپوزیشن کی تحریک کو کیا نقصان پہنچے گا اور کیا مولانا مشکلات سے نمٹنے میں کامیاب ہو سکیں گے. بات کریں گے, ہمارے ساتھ موجود ہیں اس وقت ہمارے بیورو چیف موجود ہیں اس وقت, ان سے ہم بات کرتے ہیں کوئٹہ سے. یہ بتائیے گا کہ اس وقت مولانا شیرانی نے جو بات کی ہے کہ جس طرح سے انہوں نے آؤٹ رائٹ مخالفت کی ہے, نورزئی صاحب, وہ مخالفت انہوں نے اپنے تہیں کی ہے یا کسی کے کہنے پر کی ہے؟ دیکھیں یہ مولانا شیرانی کی یہ جو حالیہ ایک تحرک ہے یا اس کی جو ایک دم اٹھان ہے یہ اب سے نہیں ہے, یہ بہت پہلے سے ہیں. اگرچہ انہوں نے ایک طویل خاموشی کے بعد اس موقع پر کہ جب مولانا فضل الرحمان PDM تحریک کی قیادت کر رہے ہیں اور اس وقت ایک سیاسی فضا میں ایک ہلچل ہے, تو ایسے میں ان کا یہ بولنا یقیناً معنی خیز ضرور ہے. تو یہ خود جمعیت علماء اسلام کے لیے اور مولانا فضل الرحمان کے لیے بھی پریشانی کا باعث ہے, چونکہ جب مولانا بولے ہیں تو وہ بہت زور سے بولے ہیں اور بہت گرج کر بولے ہیں. تو اس لحاظ سے اب مولانا فضل الرحمان کی توجہ ایک طرف وہ PDM تحریک کی قیادت کر رہے ہیں اور وہ پوری ایک صورتحال ہے. اور یہاں پھر بلوچستان کے اندر مولانا شیرانی نے ایک آواز اٹھائی ہے اور انہوں نے الگ سے ایک تحریک شروع کر رکھی ہے. تو یہ اس طرح ہے کہ اٹھائی ہے یا خود سے اٹھائی ہے, وجہ کیا ہے, وجہ کیا ہے اس کے پیچھے؟ دیکھیں مولانا یہ سمجھتے ہیں کہ جمعیت علماء اسلام کے اندر انتخابات کے جو خصوصاً وہ مرکزی امارت کی بات کرتے ہیں تو اس میں شفافیت نہیں ہے, اس پہ خاندان کی اجارہ ہے, جبکہ یہ اجارہ نہیں ہونی چاہیے. دوسری مولانا شیرانی پھر یہ سمجھتے ہیں کہ جمعیت علماء اسلام کے کندھوں کو استعمال کیا جا رہا ہے, جبکہ اس کا فائدہ وہ جمعیت علماء اسلام کو ملنے والا نہیں. البتہ وہ اس تناظر میں یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ جو اس وقت PDM کی تحریک ہے یہ اصل میں مخاصمت یا عداوت کی بنیاد پر ہرگز نہیں ہے, بلکہ یہ تحریک مفاہمت کی بنیاد لیے شروع کی گئی ہے. اچھا, تو کیا مولانا شیرانی کو منانے کی کوشش کی گئی مولانا فضل الرحمان کی طرف سے؟ دیکھیں اس سے پہلے جب انہوں نے اپنے اختلافی نقطہ نظر بیان کیا ہے تو یقیناً مولانا فضل الرحمان کی طرف سے یا مرکزی جمعیت علماء اسلام کی طرف سے ایسی کوششیں ہوئی ہیں, ان کے ساتھ نشستیں بھی ہوئے ہیں. لیکن اب حالیہ دنوں میں بالخصوص یا اس موضوع پر یا اس سے پہلے بھی جب وہ بولے ہیں تو مولانا فضل الرحمان کا بھی اب یہ موقف ہے کہ اب مولانا شیرانی سے تنہائی میں ملاقات نہیں ہوگی. البتہ اگر یہ ملاقات ہوگی تو پوری ایک جماعتی مجلس کے اندر ہوگی تاکہ پر
फिर कल कारकुनान वो मेरी तरफ रुजू ना करे, मेरी तरफ उंगली ना उठाए। तो मुझे नहीं लगता कि वो मौलाना फजल रहमान इनसे रुजू कर रहे। अलबत्ता एक कमेटी जब हाफिज हुसैन अहमद ने इख्तलाफ किया था, उसके बाद एक कमेटी बनी थी, उस कमेटी ने हाफिज हुसैन अहमद से मुलाकात जरूर की है, लेकिन मौलाना शिरानी या दूसरे इनके रहनुमा जो इख्तलाफ रखते हैं या जो तहफ़्फ़ुज़ात रखते हैं या जिन्होंने नुक्ता चीनी की है, उनसे मुलाकात अब तक नहीं हुई है। लेकिन ये बात है कि मौलाना शिरानी इस वक्त मुतहरक क्या मौलाना शिरानी में और हाफिज हुसैन अहमद में इतनी ताकत है? क्या ये बलूचिस्तान की हद तक इतनी ताकत रखते हैं कि बलूचिस्तान को मौलाना की गिरफ्त से आज़ाद करवा दें, बलूचिस्तान का जो चैप्टर इनके पास है वो टेक ओवर कर लें और बलूचिस्तान की हद तक पार्टी पर इनकी गिरफ्त हो जाए? क्या इतनी ताकत है इनमें? देखिए, खुसूसन मौलाना मोहम्मद ख़ान शिरानी बलूचिस्तान के अंदर जमात उलमा इस्लाम के एक दिमाग समझे जाते थे और अब भी इनकी हैसियत, उनका एक दायरा असर, हल्का असर वो वसी है, इसको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। अब वो मौलाना शिरानी इस वक्त जिस हिकमत अमली के साथ जा रहे वो काबिल गौर है। यानी उसने तो क्लियर कट ये बात कही है कि वो जमात उलमा इस्लाम से अलग होके कोई दड़ा हरगिज़ नहीं बनाएंगे। अगर अलग होना है तो मौलाना फजल रहमान अलग हो जाए, क्योंकि वो सेलेक्टेड है, वो मुसल्लत है जमात उलमा इस्लाम पर। तो उन्होंने अब एक मुतवाज़ी तौर पर यूनिट साजी भी शुरू की है और ये ऐलान भी किया है कि वो पूरे सूबे के अंदर और मुल्क की दीगर शहरों में भी वो अलग से तंजीम साजी करेंगे कि कम अज कम ये जो मौजूदा सूरत हाल है इसको रोका जा सके। और फिर दूसरा ये कि मरकजी अमारत के लिए इंतखाबात वो आइन और दस्तूर के मुताबिक हो। ठीक है जलाल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के लिए। एक वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद आपको बताएंगे कि अपोजिशन तो सख्त ज़बान इस्तेमाल कर ही रही है हुकूमत के खिलाफ, लेकिन हुकूमत की ज़बान में जो सख्ती आ रही है ये किस पुरएतमादी का इजहार है? बात करेंगे शहबाज गिल साहब के साथ वक्फे के बाद। अवाम की ताकत के साथ इस्लामाबाद पहुंच के इसे इस्तीफा छीन के रहेंगे। मैं तो इंतजार करूं कि इस्तीफे दे, कल की बजाय आज इस्तीफे दो, कल के बजाय आज इस्लामाबाद हो। जिस दिन इन्होंने इस्तीफे दिए सेनेट के अंदर जो है देगों पे देगे आएंगी। ये हफ्ता गुजार गए वहाँ, मैं तब इनसे बाकी फिर मैं सोचना शुरू कर दूंगा इस्तीफे का। ऑपोजिशन एहतजाज की तारीख करीब आ रही है, लेकिन हुकूमत पर पुरएतमाद दिखाई देती है। पहल मुज़ाकरात की बात की गई, लेकिन अब ऑपोजिशन से कहा जा रहा है कि कल के बजाय आज ही इस्तीफा दे दे। आज वज़ीर आज़म इमरान खान ने ऑपोजिशन के इज्तिमाई इस्तीफों पर हिकमत अमली बनाने के लिए स्पीकर असद कैसर से मुशावरत भी की है। असद कैसर ने इन्हें बताया है कि अगर ऑपोजिशन ने इज्तिमाई इस्तीफे दिए तो ऐवान की कार्रवाई कैसे चलाई जाएगी। वज़ीर आज़म की ज़ेरे सदारत पार्टी रहनुमाओं और तर्जुमानों का इजलास भी हुआ। वज़ीर आज़म ने हिदायत की है कि ऑपोजिशन की जानिब से नए कवानीन में तजवीज़ करदा तरामीम अवाम के सामने लाई जाएं। हुकूमत सेनेट इंतखाबात भी वक्त से पहले कराने का सोच रही थी, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि आइन के तहत सेनेट इंतखाबात 10 फरवरी से पहले मुमकिन नहीं है। इस पर बात करेंगे वज़ीर आज़म के मावन बराए सियासी रवाबित फाज़गिल साहब से। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि ऑपोजिशन तो कड़ी तनकीद कर ही रही है, ऑपोजिशन धमकियां भी दे रही है, हर तरह से सड़कों पर आने की धमकी, इस्तीफे देने की धमकी, लेकिन अब आप धमकी का जवाब इस तरह से दे रहे हैं कि भाई जो करना है कर लो, इस्तीफे देने हैं कल की बजाय आज दो। इस पूरे तबादी की वजह क्या है? आपको खुद पे यकीन है या फिर ऑपोजिशन पर आपको लगता है कि ऑपोजिशन ये सब कुछ नहीं करेगी जो कह रही है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपका बहुत शुक्रिया। देखिए, हमेशा जो भी कोई सिचुएशन होती है जिसमें हम फैसला साजी करते हैं वो हम अपने घरों में करें, अपने दफ्तरों में करें, पॉलिटिकली करें, अपनी प्रोफेशनल लाइफ में करें, वो फैसले बुनियादी तौर पर 2 वजूहात की बेस पे हम पुरअतमाद तरीके से करते हैं। पहली बात, जब आपको अपने ऊपर एतमाद हो, अपनी परफॉर्मेंस पे एतमाद हो, और दूसरी बात आपको जब आपका जो ओपोनेंट होता है उसके बारे में पता हो। ये दोनों जो पार्टीज़ थी जिनके दोनों के इस टाइम जो लीडरशिप इनके पास है, एक की पर्ची निकल आई रातों रात 25 साल के बच्चे की और वो डिक्लेयर हो गया चेयरमैन है, दूसरे को पापा ने फ़ोन पे बता दिया कि आज के बाद से आपने पार्टी हेड करनी है, आप पूरी पार्टी के चेयरमैन है। मैं जैसा हमेशा कहता हूं कि इन दोनों बच्चों ने ज़िंदगी में कभी कोई 1 घंटे का काम करके हलाल की कमाई नहीं कमाई। मसलन जैसे आप हैं, आप रिपोर्टर होंगे, न्यूज़कास्टर होंगे, एंकर होंगे,
اور ہو سکتا ہے اس سے پہلے بھی آپ نے کوئی جابز کی ہوں, یا آپ کا کیمرہ مین ہے, میں ہوں, میں نے پڑھانا شروع کیا 20 سال پہلے یونیورسٹیز میں. ہم سب لوگوں کا کوئی نہ کوئی ماضی ہوتا ہے. جب ہمیں کسی, آج آپ کو سما کی اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں, لیکن اس کے پیچھے آپ کا ایک بڑا لمبا ماضی ہوگا یہاں تک پہنچنے میں. آپ کسی جگہ پہ ڈائریکٹر کی نوکری پہ جاتے ہیں, ڈپٹی ڈائریکٹر کی نوکری پہ جاتے ہیں, اسسٹنٹ ڈائریکٹر کی نوکری پہ جاتے ہیں, مینیجر کی نوکری پہ جاتے ہیں. لوگ آپ کا سی وی دیکھتے ہیں, آپ کا ایکسپیرینس دیکھتے ہیں. اس ملک میں عجیب مذاق ہے کہ آپ نے بڑی پولیٹیکل پارٹی کے چیئرمین بننا ہے یا اس کی لیڈرشپ کرنی ہے, آپ کو کوئی ایکسپیرینس کی ضرورت نہیں. یا پرچی نکل آئے اچانک, یا پاپا بتا دیں. تو آپ ایک پاپا کی رانی ہیں, ان کو ٹیلی فون کے اوپر بتا دیا گیا پاپا کی پرنسس کو کہ آپ آج سے چیئرمین ہیں, اور دوسری طرف جو ہے وہ پرچی نکل آئی اچانک ایک پرچی چیئرمین کی کہ آپ پرنسس. آپ اس طرح کے. اور تیسری طرف مولانا ہیں, مولانا جنہوں نے ہمیشہ جھوٹ بولا, مولانا جنہوں نے ہمیشہ کرپشن کرنے کے لیے مذہب کا لبادہ اوڑھا, جنہوں نے ہمیشہ اپنے جو مدارس کے معصوم بچے ہیں ان کو آگے کر کے اپنی پولیٹکس کی, غریب کے بچوں کے اوپر اپنی پولیٹکس کی. وہ ہیں جنہوں نے کشمیر کمیٹی کی چیئرمین شپ بھی رکھی, لیکن کبھی کشمیر کے لیے کوئی کام نہیں کیا. ہمیشہ جھوٹ بولا, لوگوں کو یہودی ایجنٹ کہا, اور خود جا کے ایک امبیسی میں کہا کہ اگر آپ مجھے وزیر اعظم بنوا دیں تو میں آپ کا سب سے زیادہ وفادار ہوں گا, اور وہ وکی لیکس میں موجود ہے وہ ایویڈنس کے طور پر. تو کہنے کا مطلب آپ کو یہ ہے کہ جب اس طرح کی آپ کی اپوزیشن ہو, جو تمام کی تمام, جیسے آج مولانا شیرانی نے کہا کہ یہ تمام پی ڈی ایم کی جو تحریک ہے, اور مولانا شیرانی اپنے فضل الرحمان صاحب کی پارٹی کے ایک سینئر رکن ہیں, اور اس سے پہلے حافظ حسین احمد نے بھی ان پہ یہ تنقید کر چکے ہیں کہ یہ جھوٹ بولتے ہیں, یہ اپنے مقاصد کے لیے استعمال کر رہے ہیں اس تحریک کو, اور عوام کے ساتھ یہ جھوٹ بول رہے ہیں. تو جب اس طرح کی سچویشن آپ کو نظر آ رہی ہو, جب پیپلز پارٹی اپنے سندھ کے جو ہیں وہ 3 جو ان کے ہونے والے جلسے ہیں وہ کینسل کر رہے ہوں, جب یہ ایک طرف ہمیں خط لکھ رہے ہوں کہ ضمنی ہمیں ڈفرینٹ اداروں کو وہ خط لکھ رہے ہوں, میڈیا کے اوپر پریشر ڈلوا رہے ہوں کہ ضمنی الیکشن جلدی سے جلدی کرا دیں. ایک طرف انہوں نے استعفے دینے ہیں, دوسری طرف انہوں نے ضمنی الیکشن لڑ کے اسمبلیوں میں پہنچنا ہے. تو پھر استعفے آپ نے کیوں دینے ہیں اگر آپ کو اتنی جلدی ہے؟ تو یہ بنیادی طور پہ اس ملک میں یہ سارا مذاق پہلے ہوتا رہا ہے, اسی لیے یہ بھی یہ مذاق کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور بھی ہے, یہ پہلے نورا کشتی ہوتی تھی, اس بار نہیں ہو رہی کیونکہ آگے عمران خان ہے. وہ سینیریو یہ ہے کہ اگر حالات اس نہج پر پہنچ گئے جہاں پہ آپ کو استعفیٰ دینا پڑے, مطلب این آر او نہیں دوں گا, اپنا استعفیٰ بھلے دینا پڑے, گل صاحب اگر ایسے حالات آ گئے تو یہ کیا یہ محض بات کرنے کی حد تک بات ہے, یا حقیقت میں ایسا ہو سکتا ہے آپ ان کو این آر او بقول ان کے جو این آر او ہوتا ہے وہ نہ دیں مگر خود کے استعفے آپ دے دیں, مطلب اپنی حکومت قربان کر دیں, آپ ان کو این آر او نہیں دیں؟ کیا ایسا وقت آ سکتا ہے؟ دیکھیے, یہ آپ اپنا پرنسپل ڈیفائن کرتے ہیں, آپ اپنی لائن ڈیفائن کرتے ہیں. جیسے آپ کہیں گے کہ اگر مجھے کبھی رشوت دی جائے یا مجھے دھونس کے ساتھ سما پہ یہ پروگرام کرنے کی کوشش کی جائے تو میں استعفیٰ دے دوں گا, میں پروگرام جاری نہیں رکھوں گا. یہ تو جو جواب آپ کا ہونا وہی جواب ہمارا ہے. آپ اپنے پرنسپلس کے اوپر کھڑے ہوتے ہیں, اور پرنسپلس کے اوپر آپ جو آپ کا ایک پرنسپل ہے اس پہ آپ ڈیسیجن کرتے ہیں, اس پہ آپ اپنے پرنسپلس کو فالو کرتے ہیں. اب آپ کا سوال کیونکہ اگر ہے تو اگر پہ میں کیا جواب دوں؟ میرا نہیں خیال کہ کبھی ہمیں ایسا کبھی مجبور کر سکتے, کیونکہ ان تلوں میں تیل نہیں ہے. لیکن یہ یا فیوچر میں بھی کبھی اگر ہمیں نظر آئے کہ ہم اپنے پرنسپل سے ہٹ پا رہے ہیں تو ویسی حکومت پرائم منسٹر بڑا کلیئر بتا چکے ہیں کہ ہمیں نہیں چاہیے. ہم حکومت کریں گے اپنے پرنسپلس کے اندر رہتے ہوئے, اپنے ووٹر کے ساتھ جو ہمارا ریلیشن شپ ہے اس کو انٹیکٹ رکھتے ہوئے. ٹھیک, یعنی یہ بات اس وقت طے ہے کہ اگر یہ کسی بھی قسم کے ایڈونچر کی طرف جاتی ہے اپوزیشن, کچھ ایسا کرتی ہے جس سے تصادم ہو, کچھ ایسا کرتی ہے اپوزیشن جس سے انتشار پھیلے, اس انتشار کی صورت میں جو بھی نتیجہ ہوگا وہ کم سے کم ان کی معافی نہیں ہوگا, وہ کوئی بھی نتیجہ ہو سکتا ہے. اٹ کین بی اینی تھنگ بٹ ناٹ این آر او. جی بالکل, ان کو این آر او کسی صورت نہیں دیں گے. ان کی جو بھی اکاؤنٹیبلٹی کے مقدمات جو انہوں نے ایک دوسرے پہ بنائے ہوئے ہیں, انہوں نے ایک دوسرے کو چور کہا ہوا ہے, انہوں نے کہا کہ ہم ایک دوسرے کا پیٹ پھاڑیں گے, انہوں نے کہا کہ سب سے بڑی بیماری زرداری, انہوں نے کہا کہ نواز شریف کا پیٹ پھاڑ کے, شہباز شریف کا پیٹ پھاڑ کے, اور انہوں نے کہا زرداری کا پیٹ پھاڑ کے پیسے نکالیں گے. جو انہوں نے ایک دوسرے کے اوپر مقدمات بنائے, جو یہ ایک دوسرے کو کہتے رہے, اب یہ وہ کیسز فیس کر رہے ہیں. ہم ان میں ان کو این آر او نہیں دیں گے, انہیں اکاؤنٹیبلٹی کروانی ہوگی, اور انہیں عوام کا لوٹا ہوا پیسہ جو ہے وہ لانا پڑے گا. اگر کہ مفروضہ, جیسے میں نے پہلے آپ کو کہا, مجھے تو نہیں لگتا ان تیلوں میں تیل ہے, آپ کو لگتا ہے تو جب ایسی سچویشن ہوگی تو ہم اس پہ آپ کو جواب دے دیں گے. میرا نہیں خیال کوئی ایسی سچویشن ہے. ٹھیک ہے شہباز گل صاحب, بہت بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا. آگے بڑھتے ہیں اور پاکستان میں سب سے زیادہ ڈسکس ہونے والا جو موضوع ہے اس کو ٹیک اپ کرتے ہیں. ناظرین, ملک بھر میں
गैस का बहरान शिद्दत इख्तियार कर चुका है और हर गुजरते दिन के साथ सूरत-ए-हाल अबतर होती जा रही है। घरेलू सारिफीन को भी गैस की किल्लत का सामना है और खदशा जाहिर किया जा रहा है कि 20 जनवरी तक आम सनतों को भी गैस नहीं मिल सकेगी। वो सनत जो माल तैयार करके मकामी सतह पर बेचती है, उस सनत के लिए बिजली पैदा करने वाले प्लांट्स को गैस की फराहमी बंद कर दी गई है। CNG और खाद के शोबों को गैस फराहमी पहले ही बंद कर दी गई। रोजनामा जंग के मुताबिक इस वक्त गैस की मजमूई तलब 6500 MMCFT है, जबकि मकामी सतह पर सिर्फ 3600 MMFCD पैदा की जा रही है। 1200 MMCFD बाहर से दरामद की जा रही है। यूं 1700 MMFCD गैस की किल्लत है। इस किल्लत का जिम्मेदार नून लीग की साबका हुकूमत को ठहराया जाता है। यह इल्जाम लगाया जाता है कि नून लीग ने अपने दौर में पाकिस्तान में गैस के ज़खायर तलाश करने के बजाय कतर से महंगी LNG दरामद की। LNG से बनता है लिक्विफाइड नेचुरल गैस। ये मुकफ़फ़ है। ये गैस माया की शक्ल में होती है और कार्गो शिप्स के जरिए बहरी रास्ते से दरामद की जाती। दरामद होने के बाद इसे LNG टर्मिनल में वसूल किया जाता है और दोबारा गैस में तब्दील करके मुल्क के गैस तरसील करने वाले निज़ाम से जोड़ा जाता है। जब LNG दोबारा गैस में तब्दील कर दी जाती है तो इसे रीगैसिफिकेशन या रीगैसिफाइड LNG या RLNG कहा जाता है। नून लीग हुकूमत ने कतर से गैस दरामदी का मुआहदा किया, लेकिन इस मुआहदे के शराइत और ज़वाबित पर एतराज़ात किए जाते हैं। इल्ज़ाम लगाया जाता है कि मुआहदे की शराइत से सरासर नुकसान पहुंचा, क्योंकि एक तो नून लीग हुकूमत ने मुआहदा बहुत ही तवील मुद्दत का किया। कतर से किए गए मुआहदे की मुद्दत है 15 साल। इसका मतलब यह है कि हुकूमत पाकिस्तान अगले 15 साल तक एक फिक्स कीमत पर कतर से गैस खरीदने की पाबंद है। ये कीमत पेट्रोल की कीमत के तकरीबन 13% तक है। अगले 15 साल तक आलमी मार्केट में पेट्रोल की जो भी कीमत होगी, पाकिस्तान इसका 13% अदा करके कतर से गैस खरीदे। नून लीग दावा करती है कि यह कीमत इस वक्त तक की बेहतरीन कीमत थी और यकीनन ऐसा ही होगा, लेकिन जब वो इतनी तवील मुद्दत का मुआहदा कर रही थी, उस वक्त मार्केट की सूरत हाल समझने वाले बता रहे थे कि आने वाले दिनों में LNG मजीद सस्ती होगी। और फिर ऐसा हुआ भी, क्योंकि पहले मुआहदे के 10 माह बाद नून लीग हुकूमत ने जो दूसरा मुआहदा किया एक और कंपनी से, इसमें LNG की कीमत तेल की कीमत का 12% तय पाई। उस वक्त के बावजूद उस वक्त ये मुआहदा करने वाले वजीर पेट्रोलियम शाहिद खान अब्बासी इसे बेहतरीन डील करार देते हैं। नून लीग हुकूमत पर दूसरा इल्जाम ये लगाया जाता है कि LNG टर्मिनल के लिए जो मुआहदा किया गया वो भी सरासर नुकसानदेह है, क्योंकि मुआहदे के मुताबिक हुकूमत पाकिस्तान 2 LNG टर्मिनल्स को $5,27,000 रोजाना फराहम करने की पाबंद है। ये कैपेसिटी चार्जेस हैं, वो टर्मिनल इस्तेमाल हो या ना हो, कैपेसिटी चार्जेस देना ही पड़ेंगे। जबकि मौजूदा हुकूमत जो नए टर्मिनल लगाने के मुआहदे कर रही है, इनमें कोई कैपेसिटी चार्जेस नहीं होंगे। अगर नए मुआहदे कैपेसिटी चार्जेस के बगैर हो सकते हैं तो पुराने मुआहदों में कैपेसिटी चार्जेस की शिक क्यों शामिल की गई? इस इल्जाम पर नून लीग की मंतक बहुत अजीब है। वो कहती है कैपेसिटी चार्जेस हुकूमत नहीं बल्कि सारिफ अदा करता है, लेकिन सवाल फिर भी अपनी जगह है कि भाई जब नए मुआहदे कैपेसिटी चार्जेस के बगैर हो सकते हैं तो पुराने मुआहदों में क्यों शामिल किया गया? हुकूमत पर एक इल्जाम यह भी है कि जब गैस कंपनियां पाइपलाइन बिछाना चाहती थीं और उन्होंने हुकूमत से पैसे मांगे तो हुकूमत ने कहा कि इसके पास तो पैसे हैं ही नहीं। हालांकि हुकूमत गैस इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के फीस की मद में सारिफीन से रकम वसूल कर चुकी थी। इसका दोहरा नुकसान यूं हुआ कि गैस कंपनियों ने पाइपलाइन बिछाने के लिए 100 अरब रुपया कर्ज लिया, जो सूद समेत 250 अरब रुपए वापस करना पड़ेगा। नून लीग के पास इसका जवाब यह है कि GIDC फंड अपनी जगह पर मौजूद है। एक इल्जाम गुज़िश्ता हुकूमत पर यह भी लगाया जाता है कि इसने पाकिस्तान के अंदर गैस के ज़खायर तलाश करने पर तवज्जो क्यों ना दी। जवाब इसका यह दिया जाता है कि नून लीग के दौर में गैस की तलाश के लाइसेंस सबसे ज्यादा जारी है। जनाब, ये थी पूरी सूरत हाल जो कि इनके जवाबात और फिर अवाम और हमारे जहनों में उठने वाले सवालात के सामने आया। एक वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद इंतहाई अहम एक सेगमेंट है, इजराइल के हवाले से डेवलप किया गया। क्या डेवलपमेंट हुई है, वक्फे के बाद बताएंगे। नाज़रीन, इसराइल के साथ ताल्लुकात रखने हैं नहीं रखने हैं, कौन सा मुल्क दबाव डाल रहा है, पाकिस्तान पर कोई दबाव है भी या नहीं यहां तक कि तो बात वाज़ेह की जा रही है कि ना कोई दबाव है और ना ही इसराइल को तस्लीम करने पर गौर हो रहा है। लेकिन सूरत हाल तब कंफ्यूज्ड हो जाती है जब वज़ीर ख़ारजा उन मुल्कों में जाकर वजाहत देते हैं
जो इसराइल को तस्लीम कर चुके हैं। शाह महमूद कुरैशी के बयान से यही सवाल उठ रहा है कि इसराइल को तस्लीम करने का फैसला तो पाकिस्तान का है, फिर इसे फैसले को बरादर मुल्कों के सामने रखने की जरूरत क्यों पेश आ रही है। शाह महमूद कुरैशी ने आज मुत्तहिदा अरब अमारात के दौरे से वापसी पर यह मानी खेज बयान दिया। मुल्तान में मीडिया से बात करते हुए वजीर खारजा ने कहा कि इसराइल के बारे में यूएई का मौक़िफ़ सुना और उस पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ भी पेश किया। इसराइल को तस्लीम करने के लिए हम पर कोई प्रेशर नहीं है। इसराइल के बारे में उनका जो मौक़िफ़ है और वो उन्होंने इक़दामात क्यों उठाए, मैंने समझा और सुना। मैंने उनकी खिदमत में पाकिस्तान का मौक़िफ़ वाज़े तौर पर पेश किया कि पाकिस्तान किसी सूरत इसराइल के साथ वो ताल्लुकात कायम नहीं कर सकता जब तक कि मसला फ़लस्तीन पर कोई देरपा और मुस्तकिल हल ना निकल सके। वज़ीर ख़ारजा 2 रोज कबल वीजा बंदिश के हवाले से बात करने के लिए मुत्तहिदा अरब अमारात गए थे। 1 माह पहले यूएई ने पाकिस्तान समेत कई ममालिक के शहरियों पर सयाहती और वर्क वीजा पाबंदी लगाई थी और वीजा पॉलिसी में तब्दीलियों की वजह कोरोना की दूसरी लहर को करार दिया था। लेकिन हैरान कुन तौर पर भारत और अमेरिका पाबंदी की इस फहरिस्त में शामिल नहीं है। हालांकि ये दोनों ममालिक कोरोना से सबसे ज्यादा मुतासर होने वाले ममालिक हैं। शाह महमूद कुरैशी ने अपने दौरे में ये मामला भी उठाया था, लेकिन इसराइल के साथ ताल्लुकात के हवाले से इस बयान ने कई सवालात उठा दिए हैं, क्योंकि गुज़िश्ता कुछ अरसे से तवातर के साथ इसराइल के साथ ताल्लुकात के हवाले से खबरें या अफवाहें सामने आ रही थी। चंद रोज कबल एक इसराइली अखबार का दावा भी सामने आया था। इसराइली अखबार इसराइल हायोम ने दावा किया था कि 2 हफ्ते कबल एक एशियाई मुस्लिम अक्सरियती मुल्क के सरबराह के मुशीर की सरबराही में एक वफ्द तिल अबीब में मौजूद था। अखबार ने यह भी लिखा था कि इस मुल्क से इसराइल के सफारती ताल्लुकात नहीं है और मुल्की सलामती और हसास सफारती मामले की वजह से वो मुल्क का नाम और वफ्द में शामिल लोगों की शनाख्त जाहिर नहीं कर सकता। फिर इसराइली अखबार यरूशलेम पोस्ट पर खबर शाया हुई कि एक इसराइली चैनल ने खबर ब्रेक करने वाले मुहक्किक नूर दहरी के इंटरव्यू में भी शाया की। मुबैना तौर पर खुफिया मुलाकात के हवाले से समा की एंकर पारस जहांजेब ने वज़ीर आज़म इमरान खान से सवाल भी किया था, जिसकी उन्होंने सख्ती से तरदीद कर दी थी। खबर ये आ रही है कि कोई गवर्नमेंट की कैबिनेट से कोई मिलने इजराइल तिल अबीब में गया है, ऐसी कोई बात है, कोई मुलाकात हुई है? पहले तो ये बिल्कुल गलत है जी, लेकिन क्यों जाएगा जब हमारी पॉलिसी है कि हम इजराइल को रिकॉग्नाइज नहीं कर सकते, तो क्यों जाएगा? वो वजीर ने जाके वहां क्या करना है? ये बिल्कुल फेक न्यूज़ है। अगरचे इमरान खान ने ऐसी किसी भी पेशरफ्त की तरदीद कर दी, लेकिन गुज़िश्ता काफ़ी अरसे से इसराइल को तस्लीम किए जाने की बातें हो रही हैं। हत्ता कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने तस्लीम भी किया था कि इसराइल को तस्लीम करने के लिए बैरून मुल्क से दबाव भी है। इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं इस वक्त पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब। सर, ये बताइएगा कि मौजूदा जो दौरा था आपका मुत्तहिदा अरब अमारात का, इसका हासिल क्या रहा? देखिए, मौका मिला मुझे उनकी क़यादत से मिलने का, वज़ीर ख़ारजा से मिलने का, और तबादला ख्याल हुआ हमारे 2 तरफ़ा ताल्लुकात पर। जो वहाँ की मशरिक़ वुस्ता की ताज़ा सूरत हाल है और जो डेवलपमेंट्स हैं उस पर भी तबादला ख्याल हुआ। मुझे मौका मिला कि मैं पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ है मसला फ़लस्तीन पर उसे उजागर कर सकूं और उन्हें अपना नुक्ता नज़र उनकी खिदमत में पेश कर सकूं, उनका नुक्ता नज़र सुन सकूं, समझ सकूं। मुझे जम्मू और मकबूजा कश्मीर की जो बिगड़ती हुई सूरत हाल है उससे उन्हें आगाह करने का मौका मिला। अफगानिस्तान में जो हमारा पीस प्रोसेस आगे बढ़ रहा है उस पर पाकिस्तान की क्या हिकमत अमली है, उस पर हमारा तबादला ख्याल हुआ। मुझे मौका मिला कि जो अबू धाबी में, दुबई में, शारजा में जो पाकिस्तानी हैं जिन्हें कुछ वीज़े की दिक्कत हो रही है, मुश्किलात का सामना है, उसे भी समझने का और उसे मिल बैठ के हल करने का। क्या हमारी बायलैटरल अपॉर्चुनिटीज हैं तिजारत की, इन्वेस्टमेंट्स की, उस पर भी तबादला ख्याल हुआ। तो ऑन द होल एक बड़ी अच्छा, वैसे कुरैशी साहब ये बताइएगा, हमारे और उनके ताल्लुकात में खराबी आई क्यों और किस वजह से? देखिए, मेरी नजर में ताल्लुकात में खराबी नहीं है, उनकी अपनी जरूरियात हैं और उन जरूरियात को सामने रखते हुए वो अपनी हिकमत अमली अपनाते रहते हैं। एक सॉवरन मुल्क है, आज़ाद पाकिस्तान, उनको पूरी तरह समझते भी हैं और उसकी हिफाजत भी करना चाहते हैं। देखिए, ये जानते हैं
عرب امارات کی جو قیادت ہے وہ جانتی ہے کہ پاکستانی جو ایک کثیر تعداد میں وہاں رہتے ہیں، انہوں نے ان کی ترقی میں، ان کی سوشو اکنامک ڈیولپمنٹ میں جو ان نے حصہ ڈالا ہے اس کا وہ اعتراف بھی کرتے ہیں، اور کسی صورت وہ ان تعلقات کو بگاڑنا نہیں چاہیں گے۔ یہاں ایک تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ تعلقات میں کوئی بگاڑ پیدا ہوا ہے، میری نظر میں قریشی صاحب ایک اور خبر آئی، وہ خبر آپ ہی سے منسوب تھی کہ انہوں نے آپ کو اسرائیل کے حوالے سے اپنے موقف سے آگاہ کیا اور آپ نے اسرائیل کے حوالے سے اپنے یعنی پاکستان کے موقف سے آگاہ کیا۔ سر یہ ایک دوسرے کے موقف سے آگاہ کرنے کی اسرائیل پر ضرورت کیوں پیش آئی؟ آخر کیا ذکر ہوا تھا اسرائیل کا؟ کس نے کیا؟ آپ نے کیا؟ انہوں نے کیا؟ آغاز کس نے کیا تھا؟ دیکھیے، ان کی اپنی ضروریات ہے، ہمارا اپنا موقف ہے۔ میں نے ان کی خدمت میں عرض کیا کہ پاکستان کی عوام کے فلسطین کے لوگوں کے ساتھ کیا جذبات ہیں اور مسئلہ فلسطین پر ہمارا کیا موقف ہے۔ وہ ایک تاریخی موقف ہے اور وہ موقف ہمارا آج کا نہیں ہے بلکہ وہ OIC کا موقف بھی ہے اور اقوام متحدہ کی اس پر بہت سی قراردادیں بھی ہیں۔ تو ہم اپنے موقف پر قائم ہیں اور انہیں اس پر کوئی اعتراض نہیں ہے، انہیں انہوں نے اس مسئلے پر ان کی کوئی شکوہ، کوئی گلہ، کوئی تقاضا انہوں نے نہیں کیا۔ اچھا، اگر انہوں نے تقاضا نہیں کیا، مگر خان صاحب نے یعنی پرائم منسٹر صاحب نے اپنے متعدد انٹرویوز میں یہ بتایا ہے کہ کسی اسلامی ملک کی جانب سے، اسلامی برادر ملک کی جانب سے تقاضا کیا گیا، تو کیا یہ وہ ممالک نہیں تھے جنہوں نے تقاضا کیا پہلے؟ اس کا تعلق جڑتا ہے اسرائیل کے ساتھ، اس سے واقف ہے، وہ ان کے لیے کوئی نئی خبر نہیں ہے۔ جب ہم کہتے ہیں کہ ہم اپنی تاریخی پوزیشن پر قائم ہیں تو وہ پوری طرح سمجھتے ہیں کہ ہمارا موقف کیا ہے، تو اس میں نہ کوئی ابہام تھا نہ کوئی ابہام ہے۔ تو اگر وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کا موقف کیا ہے قریشی صاحب، تو پھر ہمیں اپنا موقف ان کو بتانا کیوں پڑتا ہے، ایکسپلین کیوں کرنا پڑتا ہے؟ ذکر میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ہاں زیادہ ہے، وہاں کم ہے۔ ہمارا میڈیا اس کا زیادہ تذکرہ ہے، یہاں ذکر زیادہ ہے۔ یقین جانیں وہاں کوئی ایسی بات نہیں ہے جتنا ہم اس کو بڑھا چڑھا کر اس کو ہم نے اپنے پر ایک ہوا طاری کر لیا ہے، وہاں ایسی کوئی کیفیت نہیں ہے۔ نہیں، لیکن قریشی صاحب ہم نے تو ذکر اس لیے کیا کیونکہ آپ نے ذکر کیا، یا پرائم منسٹر صاحب نے ذکر کیا، یا آپ نے ذکر کیا۔ آپ کے ذکر کرنے کے بعد پھر میڈیا میں بات چلی نا اس کی۔ ہم نے ذکر نہیں کیا، ہم نے اپنی پوزیشن کا اعادہ کیا ہے، ہم نے اپنی پوزیشن کی وضاحت کی ہے اور وہ ہماری پوزیشن وہی ہے جو آپ کے سامنے پہلے تھی۔ ہم سے وضاحت مانگی تھی کسی نے قریشی صاحب؟ کسی نے وضاحت مانگی تھی ہم سے؟ جی نہیں، بالکل نہیں۔ ہم نے صرف ان کو اپنا پوائنٹ آف ویو سمجھایا ہے، ہمارا پوائنٹ آف ویو کیا ہے، اور وہ انہیں علم ہے اور انہوں نے کوئی ہم سے اس کا کوئی تقاضا نہیں کیا۔ سر قریشی صاحب دس از ایگزیکٹلی واٹ مائی پوائنٹ از کہ ہمیں اپنا پوائنٹ آف ویو ان کو سمجھانا کیوں پڑ رہا ہے؟ مطلب ڈو دے ہیو اے پرابلم ود اس ناٹ ایکسپٹنگ اسرائیل، اس لیے ہمیں سمجھانا پڑ رہا ہے؟ دیکھیے، ایک صورتحال، ایک ڈیولپمنٹ ہے نا۔ صورتحال یہ ہے کہ OIC کا ایک موقف تھا، ہم اس موقف پر قائم ہیں۔ کچھ ممالک نے اپنی ضروریات کے تحت اپنے موقف میں ایک لچک دکھائی ہے، ٹھیک ہے۔ اس میں بہت سے ممالک ہیں جو OIC کا حصہ تھے اور ہیں، تو اس میں UAE بھی آتا ہے، اس میں بحرین بھی آتا ہے، اس میں انہوں نے اپنے حالات کے مطابق اپنی پوزیشن میں ایک جسے کہتے ہیں نا ایک لچک دکھائی ہے۔ بہت سے ممالک ہیں جو اپنی ان کی جو ایک تاریخی پوزیشن تھی اس پر قائم ہیں۔ تو اس نئی صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے بہت سے ممالک نے اس پر جسے کہتے ہیں نا ایک ری ایشورنس دی ہے۔ ری ایشورنس کس کو دی ہے؟ ان کو نہیں، فلسطین کے لوگوں کو، فلسطین کی عوام کو ایک ری ایشور کیا ہے کہ ہم کہاں تھے اور کہاں کھڑے ہیں۔ اچھا قریشی صاحب یہ بتائیے گا کیا ان ممالک میں سے جن کا آپ نے ذکر کیا جنہوں نے لچک دکھائی ہے، ان میں سے کسی نے ہمیں بھی کہا لچک دکھانے کو؟ نہیں، ہم سے کسی نے یہ تقاضا نہیں کیا۔ میں عرض کروں میری ان سے بڑی طویل جی قریشی صاحب بہت بہت شکریہ، آپ کے قیمتی وقت کا، پروگرام کا وقت ختم ہو چاہتا ہے، دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔